अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम हज़रात, सामीन बावकार, आइए हम और आप सबसे पहले अपने आका और मौला हुज़ूर अहमद मुज्तबा हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम की बारगाह आलिया में दुरूद व सलाम का हदिया पेश करें। पढ़े बाबा से बुलंद सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वक्त बहुत मुख्तसर है। सिर्फ चंद मिनटों के लिए मैं आप हज़रात के सामने हाजिर हुआ हूँ, क्योंकि मेरे बाद आपको एक ऐसा इल्मी बयान, ऐसा इल्मी खिताब सुनना है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में डूब कर जो है खिताब सुनाते हैं और आप लोगों को आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है आपको इश्क सुनाते हैं, आपके दिलों में आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क भरते हैं। बहरहाल आप हज़रात ने मुझसे पहले बड़े नाते भी सुनी, खिताबात भी सुने बड़े अच्छे अंदाज में। तो बस सिर्फ मुख्तसर से वक्त में मैं आप हज़रात के सामने हाजिर हुआ हूँ। रब ताला की बारगाह में दुआ है, मौला मुझे हक बोलने और आप हज़रात को हक सुनने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात, मैंने कल भी इस आयत के ताल्लुक से थोड़ा सा बोला था, लेकिन वक्त इतना नहीं था। आज भी मैं इसी के ताल्लुक से कुछ गोश गुजार करूंगा। देखिए, दुनिया में बेशुमार जानवर भी है और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान भी पैदा किए हैं, लेकिन इंसान और जानवरों में बहुत सारा फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। जहाँ इंसान और जानवरों में बहुत सा फर्क है, वहीं एक फर्क ये भी है कि जानवर इस दुनिया में रहकर किसी की तकलीफ, किसी की पैरवी, किसी की इत्बा नहीं करते हैं। जानवर इस दुनिया में रहकर किसी के पीछे नहीं चलते हैं, किसी के नक्शे कदम पर नहीं चलते हैं, बल्कि जो जानवर इस दुनिया में, इस मुल्क में जो जानवर जो ग़िज़ा खाता है, वही जानवर जो है दूसरे मुल्क में भी वही ग़िज़ा खाएगा, कोई दूसरी ग़िज़ा खाता हुआ नजर नहीं आएगा। इसी तरीके से जो जानवर यहाँ आवाज निकालता है हिंदुस्तान में, वही जानवर दूसरे मुल्क में वही आवाज निकालेगा, दूसरी आवाज नहीं निकालेगा। मिसाल के तौर पर एक कौवा ले लो। एक कौवा जो है वो यहाँ काई काई बोलता है हिंदुस्तान की सरजमीन पर, इसी तरह वो अरब में भी यही जबान बोलेगा, लंदन में भी यही जबान बोलेगा। इसी तरह एक गाय है, एक गाय हिंदुस्तान में भी घास खाती है, इसी तरह यूरोप और अमेरिका में भी वो घास खाएगी, केक और बिस्कुट नहीं खाती है। हर जानवर इस दुनिया में रहकर किसी की तकलीफ, किसी
کسی کی اتباع نہیں کرتے، لیکن انسان اس دنیا میں رہ کر ضرور کسی نہ کسی کی پیروی کرتے ہیں، ضرور کسی نہ کسی کے پیچھے چلتے ہیں، ضرور کسی نہ کسی کے نقش قدم پر چلتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک انسان ہے، بنگال کا رہنے والا انسان ہے۔ اب بنگال میں جو غذا چلتی ہے وہ غذا ہے، زیادہ تر جو غذا ہے وہ مچھلی اور چاول کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ وہاں کی زبان الگ، اسی طرح کشمیر کی زبان جو ہے الگ، کشمیر کا کلچر الگ، کشمیر کا کھانا پینا الگ۔ لیکن میرے بزرگوں دوستو، یہی بنگال کا انسان اگر اس کشمیر کی دھرتی پر آ جائے، کچھ دیر جو ہے وہ یہاں رہنے لگے تو کشمیری زبان بولنے لگے گا، کشمیری غذا کھانے لگے گا، کشمیری چائے جو کہ پہلے وہ پسند نہیں کرتا تھا، لیکن اب کشمیری چائے جو ہے وہ پسند کرنے لگے گا۔ بہرحال بہت ساری ایسی مثالیں ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جانور اس دنیا میں رہ کر کسی کی تقلید، کسی کی پیروی، کسی کی اتباع نہیں کرتے ہیں، اور انسان اس دنیا میں رہ کر ضرور کسی نہ کسی کی پیروی، ضرور کسی نہ کسی کے نقش قدم پر چلتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ انسان کو جو ہے، جب انسان تقلید کا عادی ہے، جب انسان تقلید کا خوگر ہے، اب سوال یہ ہے کہ انسان کس کی تقلید کرے، انسان کس کی پیروی کرے، انسان کس کے نقش قدم پر چلے، انسان کس کو اپنا نمونہ بنائے، جس سے جو ہے اس کی زندگی بھی اچھی ہو جائے، جس سے اس کی آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ تو قرآن کریم نے اس کی رہنمائی فرمائی۔ قرآن کریم فرماتا ہے، اے انسان، اگر تم چاہتے ہو تمہاری زندگی بھی اچھی ہو جائے، تم اگر چاہتے ہو تمہاری آخرت بھی سدھر جائے، تو تمہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنا ہوگا، تمہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا ہوگا، تمہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن فرماتا ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ اے انسان، اگر تم چاہتے ہو تمہاری زندگی بھی اچھی ہو جائے، تمہاری آخرت بھی اچھی ہو جائے، تو تمہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنا ہوگا۔ تو میرے بزرگوں دوستوں، میں نے کل عرض کیا تھا کہ اگر انسان آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پر چلے گا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرے گا، تو انشاءاللہ انسان کی زندگی بھی سنور جائے گی، انسان کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ میرے بزرگوں دوستوں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول مرتب فرمایا، ہر چیز کے لیے قانون مرتب فرمایا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَأْتُوا كُلَّ ذِي حَقٍّ حَقَّهُ، ہر حق والے کو اس کا حق ادا کرو، انشاءاللہ تمہیں سکون مل جائے گا، تمہیں چین مل جائے گا، تمہیں امن مل جائے گا۔ آج لوگ جو ہے امن کے لیے کبھی اقوام متحدہ کی طرف جو ہے حریصانہ نگاہوں سے دیکھتی ہے۔ آج انسان امن کی تلاش کے لیے کبھی دنیا کے 5 بڑوں کی طرف چکر لگاتے ہیں، کبھی دوسرے کسی ممالک کی طرف امن کی آس لگائے بیٹھے ہیں۔ میرے بزرگوں دوستوں، میں کہتا ہوں ان لوگوں سے، ان لیڈروں سے امن کی امید رکھنا ایسا ہی ہے جیسے پانی سے گھی حاصل کرنا، یعنی جیسے پانی سے گھی حاصل نہیں ہو سکتا، ایسے ہی ان لیڈروں سے امن کی امید رکھنا بالکل جو ہے بیکار ہے۔ ان لوگوں سے امن کی ہمیں وہ امید ہے جن کو یہ معلوم نہیں کہ امن کیا ہے۔ میرے بزرگوں دوستوں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فَأْتُوا كُلَّ ذِي حَقٍّ حَقَّهُ، ہر حق والے کو اس کا حق ادا کرو، انشاءاللہ تمہیں چین مل جائے گا، تمہیں امن مل جائے گا۔ میں چاہتا ہوں پوری حدیث آپ حضرات کے سامنے یہ عرض کروں۔ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ ایک صحابی جو کہ بڑے متقی صحابی تھے، بڑے پرہیزگار صحابی تھے، تہجد گزار بھی تھے، نمازوں کے پابند، اشراق و چاشت کے پابند، وہ غرض جو ہے 24 گھنٹے جو ہے وہ عبادت میں رہا کرتے تھے۔ نہ انہیں کھانا کی فکر ہوتی تھی، نہ انہیں اپنے جسم کی فکر ہوتی تھی، نہ انہیں اپنی بیوی کی فکر ہوتی تھی، نہ انہیں اپنی اولاد کی فکر ہوتی تھی۔ صحابہ کرام نے جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی ہے جو اتنا بڑا متقی ہے، جو 24 گھنٹے عبادت میں جو ہے گزارتا ہے، اس کو نہ اپنے جسم کی فکر ہوتی ہے، اس کو نہ اپنی بیوی کی فکر ہوتی ہے، اس کو نہ اپنے اولاد
اولاد کی فکر ہوتی ہے، اس کو کسی کی فکر نہیں ہوتی، صرف عبادت میں لگا رہتا ہے، صرف اللہ اللہ کرتا رہتا ہے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو بلایا، اس صحابی کو بلانے کے بعد فرمایا اے صحابی سن، میں سب سے زیادہ متقی، میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا، میں اللہ کا نبی ہوں، لیکن اس کے باوجود میں کچھ حصہ عبادت میں گزارتا ہوں، کچھ حصہ دنیاوی معاملات میں گزارتا ہوں، یعنی کچھ حصہ جو ہے طلب معاش میں گزارتا ہوں، کھانے پینے میں گزارتا ہوں، کچھ حصہ جو ہے وہ اولاد کی پرورش میں گزارتا ہوں، کچھ حصہ جو ہے وہ اپنی بیویوں میں بھی گزارتا ہوں۔ لہٰذا اے صحابی سن، ان لربک علیک حقا، تیرے رب کا بھی تجھ پر حق ہے، وان لجسدک علیک حقا، بے شک تیرے جسم کا بھی تجھ پر حق ہے، وان لزورک علیک حقا، بے شک تیرے ملاقاتیوں کا بھی تجھ پر حق ہے، وان لزوجک علیک حقا، بے شک تیری بیویوں کا بھی تجھ پر حق ہے، وان لعینک علیک حقا، بے شک تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے، او کما قال علیہ السلام فاعطوا کل ذی حق حقا، ہر حق والے کو اس کا حق ادا کرو، تمہیں امن مل جائے گا، تمہیں چین مل جائے گا۔ میرے بزرگوں دوستو، میں چاہتا ہوں کہ حدیث میں جو ٹکڑا آیا ہے کہ میاں بیوی کا حق ادا کرو، بے شک میاں بیوی کا بھی حق ہے۔ اب آج اگر دنیا میں ہم جائزہ لیں، آج ہم اپنے معاشرے کی طرف دیکھیں، آج میاں بیوی میں جو جھگڑا نظر آتا ہے، آج میاں بیوی کے درمیان جو اختلافات نظر آتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج مسلمانوں نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کریمہ پر عمل کرنا چھوڑ دیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میاں بیوی کے تعلق سے جو حقوق ادا فرمائے ہیں، ان حقوق پر عمل کرنا ہم نے چھوڑ دیا ہے، اسی وجہ سے آج میاں بیوی کے درمیان اختلافات نظر آتے ہیں۔ میرے بزرگوں دوستو، آپ کو معلوم ہوگا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے عورتوں کی کیا عزت تھی، عورتوں کی کوئی عزت نہیں تھی، عورتوں کو ایک ذلت امیز نظروں سے دیکھا جاتا تھا، عورت کو ایک جو ہے تنگ دست نظر سے دیکھا جاتا تھا، عورت جو ہے عورت کی کوئی وقت نہیں تھی۔ لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو ایسا مقام عطا فرمایا، ساری دنیا جو ہے اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ بہت اچھا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میاں بیوی کے تعلق سے ایسے حقوق عطا فرمائے ہیں کہ دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق میں جگڑ دیا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں عورتوں کو یہ حکم دیا کہ ہن لباس، جہاں عورتوں کو یہ حکم دیا کہ عورتوں کو یہ حکم دیا الرجال قوامون علی النساء، یعنی مرد جو ہے وہ عورتوں کے پر حاکم ہے، یعنی مرد عورتوں پر بادشاہ ہے، وہی عورتوں کو یہ حکم دیا وعاشروہن، وہی مردوں کو یہ حکم دیا وعاشروہن بالمعروف، اے مردو تم اپنے بیویوں کے ساتھ اچھائی کے ساتھ پیش آؤ، اپنے بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرو، اپنی بیوی کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ۔ میرے بزرگوں دوستو، دیکھا اللہ نے میاں بیوی کو دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق میں جگڑ دیا، وہی اللہ نے یہ بھی فرمایا اے مردو سنو، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، یعنی مرد جو ہے وہ عورت کے لباس ہے اور عورت جو ہے وہ مرد کا لباس ہے۔ میرے بزرگوں دوستو، قرآن حکیم نے کتنا نفیس کلام فرمایا، صرف 2 جملوں میں جو ہے مرد اور عورتوں کو کس طریقے سے جو ہے جگڑ دیا۔ فرمایا کہ مرد عورت کا لباس اور عورت مرد کا لباس۔ اب اللہ نے جو ہے دونوں کی جو مثال جو ہے وہ لباس سے کیوں دی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ لباس کا کیا کام ہوتا ہے؟ لباس کا کام یہ ہے کہ وہ انسان کی پردہ پوشی کرتا ہے، لباس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان کو زینت بخشتا ہے، لباس کا کام کیا ہوتا ہے؟ لباس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان کو ہر قسم کی تکلیف سے بچاتا ہے، سردی سے بچاتا ہے، گرمی سے بچاتا ہے۔ تو میرے بزرگوں دوستو، اللہ تعالیٰ مرد اور عورتوں سے فرما رہا ہے کہ عورتوں سنو، ہر مرد کے اندر کوئی نہ کوئی عیب ضرور ہوتا ہے، ہر مرد کے اندر کوئی نہ کوئی نقص ضرور پیدا ہوتا ہے، اسی طریقے سے ہر مرد ہر
हर औरत को चाहे कि वो अपने मर्द के ऐब को छुपाए, वो अपने मर्द के नुक्स को छुपाए। इसी तरीके से हर औरत के अंदर कोई ना कोई ऐब जरूर होता है, कोई ना कोई नुक्स जरूर होता है। तो इसी तरह हर मर्द को चाहिए कि वो अपनी औरत के ऐब को छुपाए, अपने मर्द के नुक्स को छुपाए। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, क्यों? इसलिए कि मर्द औरत का लिबास, औरत मर्द का लिबास। लिबास का काम ये होता है कि वो एक दूसरे के ऐब को छुपाता है। वहीं अल्लाह ताला ने मर्दों से ये कहा कि औरत अपने आमाल के जरिए, अपने अफआल के जरिए, अपने किरदार के जरिए अपने औरत के सामने अच्छे हो जाए, अपनी औरत की जिंदगी को संवार दे। वहीं जो है अल्लाह ने औरतों से भी ये खिताब किया कि अपने आमाल के जरिए, अपने किरदार के जरिए, अपने अखलाक के जरिए अपने मर्द के लिए जिनत बन जाए। क्यों? इसलिए कि तुम एक दूसरे के लिबास हो। लिबास का काम क्या होता है? लिबास का काम ये होता है वो इंसान को जिनत बख्शता है। इसी तरीके से हर औरत को चाहिए कि वो अपने शौहर की मौजूदगी में, गैर मौजूदगी में अपने शौहर की घर की हिफाजत करे, अपने शौहर की हिफाजत, सामान की हिफाजत करे। इसी तरह हर मर्द को चाहिए कि वो अपनी औरत को हर किस्म की दुख दर्द से जो है दूर रखे, हर किस्म की तकलीफों से दूर रखे। क्यों? इसलिए कि मर्द जो है वो औरत का लिबास है, औरत मर्द का लिबास है। लिबास का काम ये होता है वो इंसान को सर्दी गर्मी हर किस्म की तकलीफों से बचाता है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आज अगर मर्द और औरत, मियाँ बीवी जो है एक दूसरे के हुकूक पर अमल करे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा नहीं हो सकता। लेकिन मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आज हमारे मर्द और मियाँ बीवी के दरमियान जो झगड़ा नजर आता है, इसकी वजह यह है कि आज न मर्द जो है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर अमल करते हैं और न ही औरतें जो है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करती है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, कल हमारी लड़कियों का क्या हाल है? आजकल हमारी लड़कियों, आजकल हमारी बीवियों का यह हाल है कि अपने शौहर की इजाजत के बगैर जो है बाजारों में घुमा फिरा करती है, नंगे सर घुमा फिरा करती है और जिस्म में ऐसा कपड़ा, ऐसा बारीक कपड़ा जिससे सारा जिस्म नजर आती है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, इन मगरिब ज़्यादा किस्म के बारे में डॉक्टर इकबाल ने क्या ही खूब फरमाया है। डॉक्टर इकबाल ने फरमाया है कि कौम लड़कियां पढ़ रही है अंग्रेजी, कौम ने ढूंढ ली फलाह की राह। लड़कियां पढ़ रही है अंग्रेजी, कौम ने ढूंढ ली फलाह की राह। वज़े मशरिक़ को जानती है गुनाह, ये ड्रामा क्या दिखाएगा सीन, निगाह पर्दा देखने की मुंतजिर है निगाह। अल्लामा इकबाल लाहौरी ने क्या खूब फरमाया है कि हुए इस कदर मुहज़्ज़ब कभी घर का मुंह ना देखा, हुए इस कदर मुहज़्ज़ब कभी घर का मुंह ना देखा, उम्र कटी होटलों में और मरे अस्पताल जाकर। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, हम आपके सामने किस चीज के बारे में रोना रहे? मिसाल मशहूर है, ऊंट तेरे कौन सी कल सीधी, यानी ऊंट की जो कोहान है उसकी वो कभी सीधा नहीं हो सकता। इसी तरीके से हम अगर अपने मुआशरे का जायजा ले, पैदाइश से लेकर मौत तक जो है हमारी सैकड़ों ऐसी तकरीबात है जो खिलाफ शरा नजर आती है, जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ नजर आती है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आज हम कहते हैं हम आशिक रसूल हैं, हम जो है आशिक रसूल हैं, लेकिन हमारी ऐसी खिलाफ शरा बातें हैं जिससे जो है गैर मुस्लिम भी शर्माते हैं। इसलिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आज इस मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मिलाद के जलसे में ये पैगाम ले जाओ कि हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुकद्दस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जब आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुकद्दस पर अमल करेगा, आपको मियाँ बीवी के हुकूक भी नजर आएंगे, आपको वालिदैन के हुकूक भी नजर आएंगे, आपको हमसाया का हुकूक भी नजर आएंगे, आपको रिश्तेदारों के हुकूक भी नजर आएंगे। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, वक्त खत्म हो चुका है, मैं अपने बयान को यहीं पर खत्म करना चाहूंगा। रब तबारक व तआला की बारगाह में